हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज संडे है, अक्टूबर 19। हम वो बातें करेंगे जो कल तक नहीं हुई थी, यानी यस्टरडे की बात नहीं, टुडेज़ की बात करेंगे। ताज़ा तरीन फ्रॉम अडियाला जेल, इमरान खान साहब से जब मुलाकात हुई है, ताज़ा तरीन के अमेरिकन इलेक्शन में क्या हो रहा है, ट्रम्प साहब जीतेंगे कि कमाला हैरिस जीतेगी, और ये कि कनाडा में हमारे प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो साहब की कुर्सी हिल रही है। कुछ लोग उसको संभाले हुए, हम उस पर बात करेंगे ताकि आपको ताज़ा तरीन पता चले। और ये खबरें नहीं है, मेरा तज्जिया है एज आई सी इट। और जैसा कि आप जानते हैं, मैं 42 ईयर्स से अखबार निकालता हूँ, जर्नलिस्ट हूँ ईस्टर्न न्यूज़, और प्लस ये कि थोड़ा मेरा जुडिशरी से भी ताल्लुक़ रहा है। तो मैं जो एनालिसिस दूंगा वो ना सिर्फ अप टू डेट होगा, बल्कि मैं समझता हूँ कि जो मैं फ्यूचर के लिए कहूँगा वो भी सही होने वाला होगा। एटलीस्ट उम्मीद यही होती है। तो सबसे पहले जनाब ट्रूडो साहब पे आते हैं कि ट्रूडो साहब के बारे में काफ़ी दिनों से ये अफवाह इसलिए कहूँगा कि अभी ये खबर नहीं बनी, गश्त कर रही है कि बहुत सारे एमपीज़ मिलकर उनको ऑफिशियली बोलने वाले हैं कि आप जो हैं ज़रा साइड पे हो जाइए। जस्टिन ट्रूडो साहब को मैं उस वक्त से जानता हूँ जब वो 6 साल के थे, क्योंकि मैं उनके वालिद साहब से मिला करता था एज अ जर्नलिस्ट, और मैं लाइक भी करता हूँ। मेरे ट्रूडो साहब जो है मेरे फेसबुक फ्रेंड भी हैं, और बहुत दफ़ा उनसे मुलाकातें हुई, बहुत सारे व्यूज़ एक्सचेंज हुए। पर्सनली आई लाइक हिम, लेकिन ये कि जब पॉलिटिक्स की बात आती है, मुल्क की बात आती है, तो ख्याल डिफरेंट होते हैं। और मेरा भी ये ख्याल ये है कि अब लीडरशिप चेंज होनी चाहिए। देखें, जस्टिन ट्रूडो साहब को लाया गया था उस वक्त जब लिबरल पार्टी के पास कोई लीडर नहीं था, और इलेक्शन जीतने के लिए कोई बड़ा नाम चाहिए था, और ट्रूडो बड़ा नाम था। अब पिछले दिनों ये कहा जा रहा था कि बहुत सारे एमपीज़ मिल के जा रहे हैं और ट्रूडो साहब से दरख्वास्त करेंगे कि आप साइड पे हो जाइए और छोड़ दीजिए, इलेक्शन कॉल कर लीजिए, या आप नया लीडर लिबरल को चुनने दीजिए, वगैरह वगैरह। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उसकी वजह यह है कि अब तक ट्रूडो साहब के लिए कॉकस में लाइकिंग है। अब आप सबको पता है कि 4 हमारे फेडरल कैबिनेट मिनिस्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने कह दिया कि वो दोबारा इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। ये भी एक इंडिकेशन है कि उनको लीडरशिप पे एतमाद नहीं है। फिर जो अपने जॉन क्रेशियन साहब के जो फ्रंट मैन इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि जो उनके एडीसी थे, उन्होंने भी कहा है कि अब कनाडा को नया प्राइम मिनिस्टर चाहिए जो जस्टिन ट्रूडो नहीं होगा, जो ज़रा ख़तरनाक बात है क्योंकि पार्टी के आदमी है। लेकिन एज ऑफ टुडे ऐसा लगता है कि अभी तक सपोर्ट है ट्रूडो साहब की। लेकिन आपको याद है, मैंने आज से 2 महीने पहले एक बात कही थी कि मेरे अखबार ईस्टर्न न्यूज़ में कनाडा के फेडरल इलेक्शन के लिए स्पेस बुक कराया गया 2 महीने पहले। तो इसका मतलब ये है कि उस वक्त से इलेक्शन की सदाएं गूंज रही थी। तो लग रहा है कि इलेक्शन आइंदा 4-5 महीनों में कनाडा फेडरल इलेक्शन हो जाएगा, और मेरा यह ख्याल है कि ट्रूडो साहब को अब जाना पड़ेगा। दूसरी खबर अमेरिका की हम बात करते हैं कि अगर आज के आपने नेशनल पोल्स देखें तो उसमें ट्रंप 46% नेशनल पोल, और कमाला हैरिस 48%, यानी 2% की उनको लीड है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, जो लोग को इंटरेस्ट है वो प्राइमरीज वॉच करते हैं, मैं तो बड़ा केयरफुली वॉच करता हूँ, मुझे ख़ास इंटरेस्ट है, ज़ाहिर पॉलिटिक्स से इंटरेस्ट है, वर्ल्ड पॉलिटिक्स से बोलता हूँ। तो बहुत सारी स्टेट्स ऐसी होती हैं जो आखिरी लम्हात में रिज़ल्ट चेंज कर देती। पहले तो देखिए 2020 वाला फॉर्मेट चल रहा था जब बाइडन साहब कैंडिडेट थे, उनके जाने के बाद इक्वेशन चेंज हो गई। बाइडन अभी लड़ रहे होते अगर तो ट्रंप 100% जीत जाता। इस वक्त कह नहीं सकते, क्योंकि जो स्टेट्स हैं, स्विंगिंग स्टेट्स, वो रिज़ल्ट चेंज कर सकती है। तो अब आप देखिए कि आज 19 तारीख है, तो अक्टूबर के 11 दिन और 5 नवंबर को इलेक्शन, यानी 15 दिन की बात है कि जिसमें बाजी किसी भी तरफ जा सकती है। दोनों के मेरे हिसाब से बराबर के चांसेस हैं। जो पंडित हैं वो ये कह रहे हैं कि कमाला हैरिस जीत जाएगी। मैं ये समझता हूँ कि अगर ट्रंप साहब ने मोमेंटम गेन कर लिया है और 46% तक वो पहुँच गए, तो कुछ بعید नहीं कि उनकी किस्मत जाग जाए। और लोग ये भी जानते हैं कि पिछली दफ़ा इल्ज़ाम लगाया गया था कि रशिया ने भी कुछ इलेक्शन में मेडलिंग की थी, तो अगर उनको रशिया के अबाबीलों की मदद आ गई तो ट्रंप साहब जीत भी सकते हैं। इस वक्त तो कहना नामुमकिन है, इसलिए कि नेशनल पोल में 2% की लीड है हैरिस की, लेकिन बहुत सी स्टेट्स ऐसी हैं कि जहां ट्रंप साहब गेन कर रहे हैं पॉपुलरिटी। सो आई थिंक 15 दिन में हमें रिजल्ट आ जाएगा। मैं इसके ऊपर एक फुल व्लॉग करूँगा ताकि आपको अपनी राय से आगाही दे सकूँ। अब अगर हम पाकिस्तान की बात ना करें तो फिर ये व्लॉग मुकम्मल ही नहीं होता। अडियाला जेल में फाइनली इमरान खान साहब से मुलाकात करा दी गई,
اور جو لوگ مل کے آئے ہیں انہوں نے کم سے کم یہ تسلی دی ہے کہ عمران صاحب فزیکلی بخیریت ہیں، لیکن انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 5 دن تک ان کے کمرے کی لائٹ بند رہی، اور بقول عمران صاحب کے یہ اون بنا ہوا تھا، اتنی گرمی تھی وہ۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عمران خان صاحب کو صرف 1.5 آورس کے لیے باہر جانے کی اجازت ہے، اور عمران خان صاحب کے ایکسرسائز کی مشین بھی لے لی گئی ہے۔ یہ انتہائی ظلم ہے کہ ایک ایکس پرائم منسٹر، یہ مجھے یاد ہے میں زرداری صاحب سے ملنے جیل گیا تھا جب وہ زیر اعتاب تھے، تو ان کا تو ایک بہت بڑا کمرہ تھا، وہ بیچ میں صوفے پہ بیٹھے تھے، اور 4 اسٹار والا پولیس والا ان کے آگے ہاتھ جوڑا تھا کہ سائیں جی، سائیں مجھے دادو ٹرانسفر کرا دو کراچی سے۔ تو یہ حالت تھی جب وہ اسیر تھے، جیل میں تھے۔ نواز شریف کے گھر سے کھانا پک کے آتا تھا جب وہ جیل میں تھے، اور مریم بی بی وہ تو سدا کی جھوٹی، وہ کہتی تھی میں استری کرتی تھی، وہ کیا بولتی تھی، چائے کے برتن گرم کر کے وغیرہ، جھوٹی۔ تو یہ سب غلط ہے۔ تو عمران خان صاحب کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، اور دیکھیے اس وقت صرف عمران خان صاحب ایسے لیڈر ہیں جو پاکستان کو مصیبت سے نکال سکتے ہیں۔ اب اگر ہم بات کریں آئینی ترمیم کی، یہ جو شیطانی کھیل کھیلا جا رہا ہے اتنے دنوں سے، اور بار بار کھیلا جا رہا ہے کسی طریقے سے آئینی ترامیم کو منظور کرا لیا جائے، لیکن نمبر پورے نہیں ہو رہے۔ اب تازہ خبر یہ آئی ہے کہ یہ تو 100 کروڑ تک کی بولی لگا کے پی ٹی آئی اور دوسرے ایم این ایس کو خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو اغوا بھی کیا ہوا ہے، ان کو کہیں اور بھی رکھا ہوا ہے، اس کے باوجود ان کے نمبر پورے نہیں ہو رہے۔ تازہ ترین یہ پتہ چلا ہے کہ اب تو حکومتی ارکان میں سے بھی 6 کم سے کم ایسے ایم این ایز ہیں جو نہیں چاہتے ترمیم کے حق میں ووٹ دینا، اور میرا خیال ہے ان کے ذہن میں یہ ہوگا کہ بھئی اگر پی ٹی آئی کے بندے کو آپ 100 کروڑ دے رہے ہیں تو ہم سے تو آپ مفت میں ووٹ لے رہے ہیں، ہماری بھی کوئی خدمت مت کیجیے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے اس شخص کے یعنی کہنا چاہیے نگاہوں کے نیچے جو پاکستان کا چیف جسٹس آف پاکستان ہے۔ میں کہتا ہوں اتنی نفرت پاکستانیوں نے کسی جج سے نہیں کی جتنے قاضی عیسیٰ سے کر رہے ہیں، لعنت بھیج رہے ہیں اس کے اوپر۔ اور تو اور اگر آپ ججز کی بات کریں تو میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں، اور بلکہ میں اعتماد سے کہہ سکتا ہوں، میرے پاس واضح ثبوت ہیں کہ سپریم کورٹ کے علاوہ ہائی کورٹ کے ججز بھی قاضی صاحب کو ہیٹ کرتے ہیں، ورڈ ہیٹ۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں پاکستان کا نمبر 1 دشمن کون ہے؟ پاکستان کا نمبر 1 دشمن پاکستان کی اپنی فوج ہے۔ اور اگر ترامیم لانی ہے تو میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ آئینی ترامیم لائیے فوجیوں کے لیے۔ فوجی ایوب خان کے بعد سے ملک کے اوپر اس طرح حکومت کر رہے ہیں جیسے غنڈہ گردی ہو، جگہ بنے، جگہ ٹیکس لے رہے ہیں۔ فوجیوں کی برات آپ دیکھیے جب وہ ریٹائرڈ ہوتا ہے کرنل سے اوپر کا آدمی، تو وہ تو سمجھ لیجئے کہ بس اپنی نسلوں تک کے لیے زمینیں اور پتہ نہیں کیا کیا لے کے جاتا ہے۔ آئینی ترامیم اگر کرنی ہے تو فوجیوں کے لیے کیجیے۔ آپ سوچئے بنگلہ دیش، شری لنکا، انڈیا، پاکستان، یہ ایک ہی ریجن ہے نا، لیکن آج تک انڈیا میں کبھی مارشل لا نہیں لگا، وہاں فوج نے بغاوت نہیں ہوئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کا سسٹم ڈیفرنٹ ہے۔ ان کا بری فوج کا جو سربراہ ہے وہ فضائیہ کا اور نیوی کا سربراہ نہیں ہے۔ پاکستان میں تو عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ پاکستان کی زمین پہ خدا بنے ہوئے، وہ ججز کے بھی کان میں روڑتے ہیں، حکومت سے بھی جوتے پالش کرواتے ہیں، جو چاہتے ہیں کروا لیتے ہیں۔ تو سب سے بڑی پاکستان کی نمبر 1 دشمن جو ہے وہ پاکستان کی اپنی فوج ہے، اور ترمیم لانی چاہیے۔ فوجیوں کی مراعات کم کرنی چاہیے، ان کی اتھارٹیز، ان کے جو ان کے پاس پاور ہے وہ کم ہونی چاہیے، اور فوج کا راستہ کسی نہ کسی کو قربانی دے کر سیاست میں بند کرنا چاہیے۔ جب تک فوج سیاست میں مداخلت کرے گی، دیکھیے ہمارے جتنے ادارے ہیں نا اس وقت اس پہ سب فوجی بیٹھے۔ فوج میں یہ ہے کہ فوج سے جب آپ ریٹائر ہوتے ہیں تو 2 سال تک آپ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں کر سکتے، یہ پاکستان کا قانون ہے، منشور ہے۔ لیکن اس وقت تو حاضر فوج کے لوگ، نیب کے میں بھی وہ سربراہ وہی ہے، ہر بڑے ادارے کا سربراہ فوجی ہے۔ یعنی فوجیوں میں ایک بات ہے کہ وہ مل جل کے کھاتے، اسی لیے وہ آگے بڑھتے ہیں۔ مجھے یاد ہے میں نے مشرف صاحب سے ایک دفعہ کہا تھا کہ میں نے دیکھا مشرف صاحب اپنے ایک سابق آرمی چیف کو سیلیوٹ مار رہے تھے جبکہ وہ صدر تھے، تو میں نے کہا مشرف صاحب یہ آدمی تو ریٹائر ہو گیا، اور ریٹائر ہونے کے بعد تو کہتے ہیں آدمی کہنا نہیں چاہیے، گندا ورڈ ہے، کتا ہو جاتا ہے۔ تو انہوں نے کہا فوج میں ایسا نہیں ہے، فوج کا آرمی چیف جو ہے وہ ریٹائر ہو کے بھی سر رہتا ہے، اس کو سلوٹ کرنا ہے۔ اور آپ نے دیکھا جب ان کی ڈیتھ ہوئی مشرف صاحب کی، تو نواز شریف نے دنیا بھر کی کوشش کر لی کہ ان کی لاش کو پاکستان میں لایا جائے، لیکن فوجیوں نے کہا نہیں، نہ صرف لاش آئے گی بلکہ ان کے اپنے قبرستان میں ان کو دفن کیا جائے گا۔ یہی ایکا جو فوج میں ہے وہ لوٹ مار میں کام آتا ہے۔ عاصم منیر جو ہے ایک اکیلا آدمی کیا کر سکتا ہے؟ اس کے آس پاس جو گنڈے وہ سب مل کے کرتے ہیں نا، اس کو بند کرنا ہے ہمیں۔
تو پاکستان کا نمبر 1 دشمن سیاستدان نہیں ہے، فوج ہے. اور یہ جو آئینی ترمیم ہے بس اس کو 25 اکتوبر تک کسی طریقے سے پاکستانیوں کو ڈیلے کرنا ہے. اس کے بعد قاضی چلا جائے گا تو یہ ترمیم بھی بڑھ جائے گی. میں اگلے ویڈیو میں آپ کو اور اپڈیٹ کروں گا. اب تک کے لیے